إذا رأيتم العبد يعطى زهدا في الدنيا وقلة منطق فاقتربوا منه فإنه يلقى الحكمة. جليل القدر الصحابي سيدنا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے فرمایا جب تم کسی ایسے شخص کو دیکھو جس کو اللہ نے زہد کی نعمت عطا کی ہے اور کم گوئی عطا کی ہے یعنی بولتا کم ہے محتاط گفتگو کرتا ہے با مقصد گفتگو کرتا ہے کم بولتا ہے اور زہد کی نعمت عطا کی ہے زہد کی تفصیل کچھ پہلے درسوں میں گزری کچھ اگلے درس میں اس کی تفصیل آئے گی اگلے درسوں میں زہد کا معنی یہ نہیں کہ دنیا کے سارے اسباب اور وسائل سے منہ پھیر نہیں حلال اور جائز وسائل کو اختیار کرنا لیکن دنیا سے محبت نہ رکھنا اس کو بقدر ضرورت سمجھنا اور لمبی لمبی امیدیں نہ باندھنا ان امیدیں لمبی امیدوں کی وجہ سے انسان اپنا نقصان کر سکتا ہے دین کا یہ زہد ہے فرمایا جس آدمی کو زہد کی نعمت عطا ہوئی اور کمگوئی کی نعمت عطا ہوئی جب ایسے شخص کو دیکھو فرمایا فاقربوا منہ اس کے قریب ہو جاؤ یعنی اس کے ساتھ ملاقات اس کے ساتھ نشست و برخاست اس کی صحبت اختیار کرو اس کی صحبت اختیار کرو فإنه يلقى الحكمة اس آدمی کو حکمت دی گئی جس آدمی کو یہ دو نعمتیں مل جاتی ہیں فرمایا اس کو تیسری نعمت اس کو حکمت مل جاتی ہے يؤتى الحكمة من يشاء ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا اللہ جس سے چاہتے ہیں حکمت عطا کرتے ہیں اور جس آدمی کو حکمت کی نعمت سے مالا مال کیا جاتا ہے فرمایا اس کو اللہ نے خیر کثیر عطا فرمایا بہت بڑی بھلائی اس کو عطا کر دی تو حکمت کہتے ہیں قرآن اور سنت کے مطابق شریعت کے مطابق خیرخواہی کی کوئی بات دوسرے سے کرتے ہیں خیرخواہی کی کوئی بات جس میں دوسرے کا نفع ہو دوسرے کا نفع ہو لیکن وہ بات شریعت کے دائرے میں یہ حکمت ہے تو فرمایا کہ ایسے آدمی کو اللہ حکمت عطا کرتے ہیں ایک روایت میں ہے کہ جو آدمی 40 دن تک من اخلص للہ 40 صباحا 40 دن تک خالص اللہ کی عبادت کرتا یعنی اپنی عبادت کو بڑی صفائی اور ستھرائی پر کہ کوئی ریاکاری دکھلاوا کوئی اس طرح کی چیز نہ ہو اور عبادت میں مکمل اہتمام ہو فرائض کی تکمیل ہو گناہوں سے اجتناب ہو فرمایا اس آدمی کو اللہ ایسی حکمت عطا کرتے ہیں کہ وہ حکمت اس کے دل کو منور کرتی ہے اور زبان پر حکمت کے الفاظ جاری ہو جاتے ہیں صفائی کے ساتھ عبادت کرنا اور گناہوں سے بچنا ریاکاری سے بچ کر عبادت کرنا محض اللہ کے لیے